اہل سنت و جماعت تو علاوہ جن بھی گروہ فرقے نے وہ بھی اس بات کو تسلیم کر لے کہ رب پہلا ہے تے عالمین بعد رب پہلے تے عالمین اللہ دی صفتوں وچوں ایک صفت اللہ دی جو رب العالمین اللہ ساری شان دا مالک ہے اللہ دیا شانا وچوں اللہ دی بھی شان ہے وہ عالمین دا رب ہے اللہ نو شان دین والا کوئی نہیں اللہ ساری شان کا مالک ہے جنوں بھی شان دیتی ہے اللہ پاک نے عطا ہوں میں تہاڈی خدمت کی عرض کیتا ہے تے تہانوں بھی پتا ہے تے اکری بول کے دسو گے کہ شامل ہو جاؤ گے ذکر اندر رب پہلا ہے کہ عالمین پہلا ہے رب پہلا یہ اللہ کی شان ہے ہوں اللہ نے شان دیتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو وما ارسلنا الا رحمت للعالمین اے بھی قرآن دی آیت ہے وہ بھی قرآن دی آیت ہے وہ اللہ دی شان ہے اے حضور دی شان ہے وہ اللہ دی ذاتی شان ہے اے اللہ دی عطا کیتی ہوئی شان ہے ہن ایمان دے نال سوچو جے ایتھے کہندے ہو رب پہلا ہے تے عالمین بعد وچ ہے اے بھی مننا چاہیے رحمت پہلا ہے تے عالمین بعد وچ رحمت للعالمین نے رب بھی عالمین تو پہلے سرکار بھی عالمین تو پہلے کچھ وجہ توجہ نہ سنو عالمین واسطے ہو ہی ہو سکتا ہے جیڑا عالمین تو پہلے ہو جیڑا عالمین تو پہلے نہیں وہ تے عالمین واسطے ہو ہی نہیں سکتا عالمین تو پہلے جیڑا ہوئے گا وہی عالمین کو عالمین واسطے ہو رب بھی عالمین تو پہلے رحمت بھی عالمین تو پہلے رب اللہ بھی صفت ہے رحمت حضور بھی صفت ہے چلیے کچھ بندیاں دا ذہن حاضر نہیں ذہن حاضر رکھ کے سنو دنیا دے معاملات گھنٹا سوا بس اتنا کی ہے جے توجہ رکھو گے تے ایمان تازہ ہوئے گا میں پھر ریپیٹ کر لگا عالمین واسطے ہو ہی ہو سکتا ہے جڑا عالمین تو پہلے ہو جڑا عالمین تو پہلے نہیں وہ عالمین واسطے ہو ہی نہیں سکتا رب عالمین واسطے میں فرمایا وما ارسلنا الا رحمت للعالمین حضور بھی عالمین واسطے رحمت نے تو رب بھی پہلے کہ عالمین بعد کے رحمت بھی پہلا ہے عالمین بعد پتہ لگا ہے عقیدہ حق کے کہ ذرے تلک کے اشیاء تک تحت و سراب تلک کے نام کامیاں بلندیاں تک قطب جنوبی تلک کے قطب شمالی تک کائنات اندر کسے شاید وجود نہیں سی یا خدا دی ذات سی یا نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے کچھ قانونی پوائنٹ نے محتاج بعد میں ہوتا ہے محتاج علیہ پہلے ہوتا ہے جڑے رات گرامر پڑھے ہو وہ توجہ کرو تجھے میں سمجھا دیا گا تاری فضل اللہ
محتاج بعد میں ہوتا ہے، محتاج نے پہلے ہوتا ہے. مثلاً اجے بچہ پیدا نہیں ہویا، دودھ کا محتاج ہے دودھ موجود ہے، پانی کا محتاج ہے پانی موجود ہے، ہوا کا محتاج ہے ہوا موجود ہے، زمین کا محتاج ہے زمین موجود ہے. محتاج بعد میں ہے، محتاج لے پہلے ہے. تن لل عالمین، عالمین محتاج ہے، حضور محتاج لے ہیں، عالمین بعد میں ہے، حضور عالمین سے پہلے ہے. تیسرا پوائنٹ برس کیتا ہے کہ رب اللہ بھی صفت ہے، رحمت حضور بھی صفت ہے. صفت پہلا ہوتی ہے تو مسو پہلا ہوتا ہے، نہیں پتا کہ میں دس دینا مسو پہلے ہوتا ہے. اگر مصروف نہ ہو صفت کا اظہار نہیں ہو سکتا. مصروف ہوگا تو صفت ہوگی. مثلا اے چاندنی، چاندنی صفت ہے، چاند ہوئے گا تو چاندنی ہے نا. اے دھوپ سورج کی صفت ہے، سورج ہوئے گا تو دھوپ ہے نا. سورج نہ ہوئے دھوپ نہیں ہو سکتی، چاند نہ ہوئے چاندنی نہیں ہو سکتی. جی بندہ تمہیں کہے کہ چاندنی بڑی سونی ہے تو چاند کوئی نہیں، دھوپ بڑی لگتی ہے تو سورج کوئی نہیں. سیالکوٹ کے مسلمانوں یہی کہو کہ دفعہ کرو کو پاگل ہے، ادھر دماغ ٹھیک نہیں، نو منہ نہ لاؤ. یہ کہہ رہا چاندنی ہے چاند کوئی نہیں، یہ کہہ رہا دھوپ ہے سورج کوئی نہیں. او بھائی دھوپ صفت ہے، چاندنی صفت ہے. صفت تائیں جے مصروف ہوئے گا، چاندنی چاند دی صفت ہے، دھوپ سورج دی صفت ہے، رحمت حضور دی صفت ہے. چاندنی تے تائیں جے چاند ہے تے، دھوپ تے تائیں جے سورج ہے تے، رحمت تے تائیں جے حضور ہیں تے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے بھائیوں بزرگوں، جنہوں بات کی سمجھ آئی ہے وہ سبحان اللہ کہو. سمجھ آئی ہے کہ میری گل لگی ہوں. جڑی میں تقریر کی ابتدا کی تھی کہ ساڈا عقیدہ یہ ہے کہ خدا دی خدائی اندر ہے. کس نے شے دا وجود نہیں سی، یا خدا دی ذات سی، یا نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی. اے قرآن تو ثابت ہو گیا کہ ساڈا عقیدہ ہوئے جیڑا عین قرآن دے مطابق ہے جی. ایتھے ایک نور دے والے نال پوائنٹ ہے جس میں وضاحت نہیں کرنا چاہتا، کوئی وجہ کہ لوگ توجہ نہیں سنتے رہے. میں تمہوں نہیں آتا، میں شاید مینو ہی بیان کرنا اچھا جنا ہے، کیونکہ ایک ہے بشریت مصطفیٰ. توجہ رکھنا ذرا، موضوع دئیے نا جدو وہ تو پھر غور میں سننا بھی چاہیے. یہ تو سب موضوع دکھتا ہے میرے، ایک ہے بشریت مصطفیٰ. حضور کی بشریت کا انکار کرنا کفر ہے. حضور بشر بھی نہیں، حضور بشر بھی نہیں، مگر یہ قرآن کی کوئی ایپ نہیں کہ جڑا بشر ہے اور نور نہیں ہو سکتا، جڑا نور ہے بشر نہیں ہو سکتا. ایک غلط بات ہے، ایک جہل والی بات ہے. جبریل علیہ السلام بے شمار مرتبہ بشر بن کے آئے نے، انہاں دی نورانی وچ فرق نہیں آیا، تے حضور دی نورانی وچ فرق کیویں آ سکتا ہے؟ نالے وہ رات کلے شہن قدیم ہے، جنیا مرضی شانہ کار کرتے ہوئے. پر نمبر دو، توجہ کرنا، قرآن کی کوئی آیت نہیں ہے کہ حضور نور نہیں. جڑے ہیں تو میں بیان کرنا، پہلے اس کرتے ہو کہ حضور بشر بھی، مگر یاد رکھیا جائے ایز اے نور بھی بے مثل و بے مثال ہے، ایز اے بشر بھی بے مثل و بے مثال ہے. خدا دی خدائی اندر جنی مخنوری مخلوق ہے نا،
میرے آقا دا ثانی اونہ چی کوئی بے شک بے شک کہ پوری خدائی چ اے بشر لکھے گا تے اے ہو جیا بشر دی خدا دی خدائی چ کوئی نہیں مشیت دا انکار نہیں کوئی ہے ایسا بشر جے چہرہ وچ تفادا ہو گئے سبحان اللہ کوئی ہے ایسا بشر جنیاں زلفاں وچ لے گئی ہن کوئی ہے ایسا بشر جنیاں ما زاغ البصر و ما طغى نہیں خدا دی خدائی اندر ہوتے بچن کوئی نہیں کہ ادھی راتی وڈی سرگی سرکار حجرے شریف کا پردہ چکن تے چہرے دی چمک نال پوری مسجد نبوی روشن ہو جائے میں کہ بچن کوئی نہیں کہ سرکار ہیں ترن تے چہرے تو مکھڑے مبارک کو اتنا چمکارے بن کے دیواراں چمکن اللہ ایسا بچن کوئی نہیں کہ کالے سیاہ چہرے تے ہتھ لائے کوئی چمکن لگ پے ایسا بچن کوئی نہیں جڑا بولے تے میرے تے دکھی ہوئی سوئی لب جائے سبحان اللہ سبحان اللہ اے بشریت مصطفی بہت لمبا مضمون ہے میں صرف اشارہ تمیان کر گیا ایک ہے نورانیت مصطفیٰ وہ میرا مضمون ہے میں شروع کیتا ہے پر یاد رکھیا جے میرا اے نہیں نور بشر نور بشر کرو نہیں کیا ایک ہے حقیقت مصطفیٰ صلی اللہ ہو بلا بل پڑھو بیٹا صلی اللہ ہو اے اللہ جاننا ہے یا خود حضور جاننے نے اسی احتیاط کے نال تھوڑا جا عرض کر سکتے ہیں جو پڑھے آئے حضرات بہت توجہ چاہنا بہت توجہ کچھ سننا ہے ہونا سید الملائکہ حضرت جبریل علیہ السلام نور ہیں کہ نہیں بولیا کرو بے شک یار لوگ عمران خان واسطے نواسی واسطے سڑکاں تے نچدے نے پے اسی سرکار دی پہ اگر چچے بول نہیں سکتے سبحان اللہ بولیا کرو سبحان اللہ اجے کئیاں نے آکھیا سبحان اللہ ان جڑی گل کراں نے بولیا کرو سید الملائکہ حضرت جبریل علیہ السلام نور ہیں کہ نہیں وہ سیدے لا دیو منہ بولو نور ہیں کہ نہیں ہیں نا سدرا تے جا کے کی لگیا میں تے حیران ہو جاتا نور بشر تے جھگڑے نہیں اللہ سبحان اللہ کیڑی لڑن والی گل ہے کون ہے بھائی مان جڑا نور بشر نہیں منتا کیڑا بھائی مان ہے جڑا نور نہیں منتا پر اس مقام تے دیکھو نا ختم ہوتی ہے جہاں منزل جبریل واہ واہ کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ جی رتبہ درے حبیب کا سب کی نظر میں ہے اب تک نشان سجدہ جدید قبر میں ہے تھوڑے شہر آیا نا اقبال تیری دید بھی کیا دید ہو گئی جب سے سنا کہ یار کی بات اقبال تیری دید بھی کیا دید ہو گئی اقبال تیری دید بھی کیا دید ہو گئی اگلے لفظ سمجھو جب سے سنا کہ یار لباس بشر ہے کہ میں تے نور بشر دی گل نہیں کرنا پیا نور بشر نور بشر ہو رہی مکدا پیا اس مقام تے بھی غور کرو جدوں نوریاں دا سردار سید الملائکہ حضرت جبریل علیہ السلام آپ کہتے ہیں سنیا ایک تو ہو جاؤ میں نہیں جا سکتا نوریاں دی تے حد آ گئی کہ اگے کون گیا ہے ہائے نوریاں دی تے حد آ گئی اے بھیتا پڑ کے ہلے چ بیٹھا ہے پار بے وقوف نیتر کھانا کام کا کرنا ہے جنیاں حداں نو سدرا والا نہیں جاندا تینو ہجرے چ کون دس گیا ہے جدیاں تانو سدرا والا نہیں جانتا سید الملائکہ نہیں جانتا افسوس کا مقام ہے کہ سارے نور بشر کے مسئلے مکتے پہ بارے واہ نوریاں دی بہت آ گئی اگے پتا کون گیا ہے اسی کے جلوے اسی سے ملی سمجھا گئی
سرکار دا نور توجہ کرو سرکار دا نور رب دے نور دا حصہ نہیں بے شک بہت توجہ 5 منٹ چلانے ہیں میں سرکار دا نور رب دے نور دا حصہ نہیں ٹکڑا نہیں رب دے نور دا چنگا ہے اقبال خدا جی ارسل رسوله سبحان الله هو الذي ارسل رسوله میں ہوں جن نے یہ رسول بھیجے ایک لکھ سے کئی ہزار نبی رسول نے بھیجے نے انج نہیں فرمایا فرمایا میں ہوں جن نے یہ بھیجے مینار فلاں کاریگر نے کپڑا بنایا فلاں کاریگر نے شہرپور سے بہت چیزاں منڈی نے یہ شہ بنائی ہے جب وہ پل رکھو گے نا تو وہ ہنر کا جلوہ نظر آئے گا رب بے صورت کے نام کہاں جب حسن مصطفیٰ دیکھو گے وہ جلوہ نظر آئے گا فرمایا من رال مولا سنگا فرمانا دیکھنے والے تو کہا کرتے ہیں دیکھنے والے شرط دیکھنے والی آنکھوں سے دیکھنے والی ہر بندے نے نہیں دیکھیا میری گل توجہ کرو ہر بندے نے حضور نو نہیں یہ نہیں بتایا ہر بندے نے حضور نو مثال دینا پھر سمجھو گے میں بڑی جلدی واپس آ گیا ہاں کیونکہ خاصان دی گل اماں کے نہیں خاص جنی مناسب سی کچھ نہیں سن سن بزرگا فرمایا ہر موضوع ہر مجمع اس کا بیان کریا جاتا ماشاءاللہ ہر بندے نے دیکھیا میں تم مثال دینا تم سمجھ لو گے کوئی غیرت مند محب بھی برداشت کرتا ہے کہ میرے محبوب نے کو غیر دیکھے بولو گل میں غیرت مند کی بغیرت نہیں کی میں کیوں لفظ بولیا ہے خود نندا دے رہا کہ رب کو ہے پہ حضور محبوب نے خدا دی عزت کی قسم ہر بندے نے دیکھیا اک ابو جہل دی دیئے اک ابو لہب دی دیئے وہ اندر ماذا اللہ تیرے لیا کوئی نہ کوئی نہیں یارے گا چھال مار کے دیا ہے اج کسی کمی والے ہمیں پڑھ دے پیا تیرے لیا سونا تے ماں نے جمے نہیں پڑھا من راہ نہیں فقط راہ جلوہ ہے اتنے حدیث پاک سن لو ویسے تو حدیث پاک ہے عمر ما خلق اللہ نور سرکار نے فرمایا سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو پیدا فرمایا دوسری حدیث ہے یا جاد بن اللہ خالق قابل چیا نور نبی کا میں نور ہی ہوں یہ جملہ کہہ کے میں وضاحت کراں گا اہل سنت کا عقیدہ ہوئے جڑا قرآن چ بھی موجود ہے سرکار کے فرمان چ بھی موجود ہے مگر ایک بہت حسین ایک اور حدیث درج کی ہو سنو توجہ نہ سننا ایک لفظ ہے اب والا ما خلق اللہ اول بزرگاں نے دین فرماتے ہیں اور یہ کام ہے صرف اول نہ کیا کرو اول مخلوق حقیقی ہے لفظ بولیا کرو
اول مخلوق حقیقی حضور دا نور ہے اول تے ہوچی نہ میں لفظے بولیا کرو بزرگاں نے دین فرمانے نے اول مخلوق حقیقی حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا نور ہے کیونکہ حدیث پاک تے بھی ہوندا ہے اول ما خلق اللہ قلم کہ رب نے پہلا قلم نو پیدا فرمایا انہیں تے پریشان ہوندی کوئی گل نہیں کہ پہلا آندا تے اول ما خلق اللہ نور ہن پڑھ لے تے اول ما خلق اللہ قلم یعنی میں تھوڑی وضاحت کر دینا کوئی ہور پڑھ دینا تو اپ کو سمجھ آ جائے گی اول مخلوق کے حقیقی یہ حدیث اس طرح ہے کہ رب نے قلم نو پیدا فرمایا اول ما خلق اللہ قلم کہ قلم نو حکم فرمایا اکتب کلمے لکھ ایک قلم نے عرض کی تھی یا اللہ میں کی لکھا فرمایا وما کانا وما یکون کلمے جو ہو گیا ہے وہ بھی لکھ جو ہونے وہ بھی لکھ تے قلم نے سب کو پہنا حضور دا نام لکھیا جو ہو گیا جو ہو گیا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خیال آیا کہ جدو میری روح پھکی سی رب نے میرے میری اکھ کھلی کہ ہر پاسے ایک نام لکھیا سی سبحان اللہ پھر اس نام کے وسیلے نال قرآن بھی پڑھیا گیا چار پنج حدیث بھی پڑھ دیا یہ بات واضح ہو گئی کہ سب تو پہلا اللہ پاک نے اپنے محبوب دے نور نو پیدا فرمایا جی آدم چشتی مروم لکھ رہا ہے نور نبی دایو سفل ادا Thank you.
شہر اقبال کی معروف سیاسی سماجی روحانی شخصیت جناب مرزا اورنگزیب شاہ جی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے نور نظر لگتے جگر فرزند ارجمند جناب بھائی مرزا خرم اورنگزیب صاحب تشریف لائے دل کی عطا گرائیوں سے آپ کو محمد صادق بٹ صاحب کی جانب سے خوش آمدید کہتے ہیں بہت شکریہ اب آپ محبت کے ساتھ پھر کہیے تاجدار ختم نبوت محترم حضرات مہمان تشریف لے آئے مزید برکت ہوئی میری توجہ کرو قرآن دی ایتاں پڑھیاں تہاڈے سامنے تے سب حدیثاں پڑھیاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اے نام منن واسطے میں کوئی دلیل کوئی نہیں نام منن واسطے اے پتہ لگ گیا کہ ایک ذرے تک کی اشیاء تک خدا دی خدائی اندر کسے شے دا وجود ہی کوئی نہیں سی یا خدا دی ذات سی یا نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھ میں قرآن بھی پڑھیا حدیث بھی پڑھی جنو سمجھ آئیے سبحان اللہ کہہ رہے ہیں اگے چلو رہا کتاباں چاہتا ہے کہ 14,000 سال آدم علیہ السلام تو پہلے بہتر اللہ جانتا ہے یا سرکار خود جانتا ہے جو کتاباں پڑھے ہیں قرآن پڑھے ہیں حدیث پڑھے ہیں تو سنا رہے ہیں تو بھی اس سننا پیا 14,000 سال آدم علیہ السلام و السلام دے بنن تو اتنی دو حدیث بیان کر دینا کن تو نبی آدم بین مائے وقتی دوسری حدیث ہے کن تو نبی آدم بین روح و جسد سرکار نے فرمایا میں ادو بھی نبی سان جدو آدم علیہ السلام پانی اور مٹی دے درمیان سن اے نور ہوں اگلی گل آ جائے ایک ایک گل کے بیان کر رہی ہے ساری زندگی مک سکتی ہیں سرکار کی شان بھی مک جانی ہے تو میں نہ چاہتا کم رقم سیدہ آمنہ تک پہ تم سناوا میں میری کوشش ہے 14,000 سال پہلے اے نور موجود سی اے نور رب دی حمد بیان کرتا رہا رب دی شان بیان کرتا رہا تیرے تے میرے آقا دا نور رب دا ذکر کرتا رہا اے دی دلیل دی قرآن چ مجھ دے اللہ پاک نے قرآن کریم اندر ارشاد فرمایا فرمایا بدو حد چنے والیا حامیم دیا کنلا والیا مسلم سب کو پہلا مسلم میں سب کو پہلا اللہ کا بننے والا میں ہوں وہ حمد بیان کرنے والا میں ہوں وہ ذکر کرنے والا میں ہوں یہ قرآن بھی ہے روایت نے بیان کرنا پیا نور تیرے تو میرے آقا دا اللہ دا ذکر کردا رہا اللہ دی حمد بیان کردا رہا کدو آدم علیہ السلام و سلام تو 14,000 سال پہلے روایتوں کے مطابق بہتر اللہ سن جائے اور کئی حجاب ایک لفظ بھی تو سجے کبھی ویکھ کے سننا نہ سنیا اس سمے کسی کو نہیں ہونی مضمون تو چڑھ جاتا ہے ترتیب میں جب سنتے ہو پہ صبح شروع ہوئے اگوں سنو بے حجابات اندر یہ ذکر کرتا رہا ہوں یہ نور جدو اللہ نے چاہیا جی میں خود بھی اشارہ کیتا ہے وہ جڑا قدر اللہ ہوئی سات نبی اس تک پہنچنا چاہتا اللہ نے اپنی شان کے مطابق اللہ نے اپنی شان کے مطابق کئی ہزار سال یا
یا 14,000 سال گزرن کو بعد اس نور تے توجہ دیتی کیڑے نور تے حضور تے نور تے اپنی شان دے مطابق توجہ دیتی ایتھے میں پھر تقریر روک دیتی منہم من کلم اللہ اللہ فرماتا تل کا رسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله فرفع بعضهم درجات اللہ فرماتا ہے جڑے رسول ہیں رسول اے ہیں کہ سارے رسول مگر درجے دے لیا تے اکو جے نہیں سبحان اللہ درجے دے لیا تے اکو جے قرون لے کو کریم اللہ کو ذبیح اللہ کو خلیل اللہ کو نجی اللہ جڑا ذبیح اللہ او خلیل اللہ نہیں جڑا خلیل اللہ او نجی اللہ نہیں جڑا نجی اللہ او خلیل اللہ نہیں جڑا خلیل اللہ او روح اللہ نہیں جڑا روح اللہ او خلیل اللہ نہیں ہیں سارے رسول پر انہاں دے درجے علیحدہ علیحدہ سبحان اللہ ایک علیحدہ موضوع ہے تے چھیڑنا نہیں چاہندا ماشاءاللہ اکیلا سمجھدا من ہم من کلم اللہ انہاں وچوں ایک اے بھی ہے جڑا میرے نال ہم کلام ہویا ہے سبحان اللہ ٹھیک ہے حضور دی واری رب نے فرمایا ورفع بعض درجات اے او وے جڑے نہ سارے تو اعلی ہے کِنّا کو رسولا کو نہیں تو جڑ کی چیز کِنّا کو رسولا کو ایک رسول سارے انساناں تو اعلی ہے سبحان اللہ ایک رسول سارے فرشتیاں تو اعلی ہے یعنی کہہ لو ایک پاسے ایک رسول ہوئے ایک پاسے ساری خدائی ہوئے رسولوں میں جڑا ہر لحاظ نال سب کو اعلی تے افضل ہوئے ایک رسول ساری خدائی تو اعلی مدینے والا سارے رسولوں کو اعلی سبحان اللہ سمجھ آئی کہ کوئی نہیں ایک رسول ساری خدائی تو اعلی تیرے تو میرے آقا سارے آن رسولہ کو جس میں گل سمجھانا چاہنا ہوں یہ رہ گئی منہم من کلم اللہ سیدھے چھب ہاں کوئی نہیں جڑا پڑھے گا جڑا سنے گا انہوں پتہ لگ لے گا ایتا درجہ اے ہے کہ منہم من کلم اللہ ورفا بعضهم درجات اگے ابہام ہے رب نے حق بیان نہیں کی تھی ایتھے صرف ایک جملہ کہہ دینا جتھے محبت ہوئے اوتھے حق نہیں ہوئی جتھے حق ہوئے اوتھے محبت نہیں ہوئی رب محب نے حضور محبوب نے قرآن چ حق بیان نہیں کی تھی حق یا خدا جانے یا مصطفیٰ کی ذات تو سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں ایسے گل بھی صحیح لکھ لکھ نہ ہوتی ہے نہ کہاں اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت مولانا شاہ رضا بریلوی رحمتہ اللہ علیہ بڑی سونی نعت لکھی مگر فیصلہ کیتا کہ میں نے جنہ جاننا انہاں لکھیا ہے ایک میں جملہ کہہ دینا صرف گل مکمل کرنا اللہ توجہ جدو کوئی تقریر سنو جدو کوئی کتاب پڑھو حضور کی عزت عظمت شان کا مقام تے عزت درجات تے کمالات دے حوالے نال اے نہ کہنے نے حق ادا تا چھڑیا نہیں جنہ اونوں پتہ اونے بیان کیتا ہے جنہ او جاندا اونے اونہ لکھیا ہے حضور دا مقام کائنات دی عقل تو باہر ہے حضرت توجہ علم تو باہر ہے پھر سرے تو باہر ہے سوچ تو باہر ہے سن میں کی کہنا لگا ہے کہ پاگل لوگ نے جڑے بحث تے مناظرے کر دے نے حضور دا مقام کائنات دے تصور تے تخیل تو بھی باہر ہے تخیل تے تصور تو بھی باہر ہے یہ دی وضاحت ہر بندہ نہیں سمجھدا میں کر دینا مثال دے کے سائنس نے کتنی ترقی کی تھی انتہا کب چھڑی ہے آئی کو 30-40 سال کا بندہ ہوں دنیا کے اندر ایک چلے کی نے ایڈی کو ڈبی بڑی بڑی جتنے دل نے گل کا کر دیا نہیں سمجھ آئی جو جو مشینیں نکلائی ہیں پوری دنیا کے فون دے وچ موبائل فون چے مگر میں جو کہنا چاہنا تو وجہ سنیا نہیں
سائنس دان پاگل ہو جانگے مولویاں دے دماغ ختم ہو جانگے اے کسے نو سمجھ نہیں ہونی کہ پتھر کی میں بولے ہیں زور دے نوکر جڑے ہیں دنیا پاگل ہو جائے گی میانے دشائی کوئی نہیں دنیا چلے نارے یہ تو صدقے زکاتہ نے ڈیڈی بکریاں دے سرکے دے سریاں کہا کہ لوکہ دے فرق پر بھائیہ نے بتایا ہے مجھے مقام دا حضور دا مقام شان دیڑ والا جن نہیں ہے دیڑ والا جن نہیں ہے لکھر کھانا مرکہ میں پنجابی چلیے حضور دی ذات میں بحث کرتا ہے مرادے کرتا ہے اس لیے بات ہے حضور دی ذات میں بحث کرے لیکن دس منوں انگلان چھو پانی کیویں نکلیا سی سینس کی کرے گی یہ سینس ہم پاگل ہو جان گے نہیں سمجھ آنی کہ درخت چھوٹے کی میں آیا کوئی ایک کہو کہ نا موجز ہے کہ جدا ایک موجز ہے تیری سمجھ نہیں آ سکتا اُدھی ذات ان کی میں سمجھیں گا حضور بھی ذات کائنات میں سر ایک بار ہے کمری والی سرور سرور کو سرور کہوں کہ مالک ہو مولا کہوں تجھے میں سرور کہوں کہ مالک ہو سب سے اعلیٰ اولا ہمارا ذکر کر لو سب سے اعلیٰ اولا سب سے اعلیٰ اولا اپنے مولا کا پیارا تاجدار حق
ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد جب پہلی دولا محدود تھی جب سمٹی تو رسول پاک رو کر رہے ہیں کئی ہزار سال یہ نور رب کی نعمت بیان کرتا رہا فرمایا انا اول المسلمین سب تو پہلے بننے والا میں ہوں سب تو پہلا مسلم میں ہوں قرآن بھی ہے قرآن بھی الفاظ ہے گل کر دینا عالم آواز کوئی مسلمان نے انکار نہیں کر سکتا جب اپنی اللہ نے اپنی شان کے مطابق فرمایا سناٹا اللہ اپنی شان کے مطابق سوال کر رہا ہے سب تو پہلا سرکار بولے کالو بلا ہاں دیکھو نا میں تم حرف نشان آہا جب دیتی میم گوائی میرے لی رل دوے بیٹھے جب سکھ دعا دوائی میں نے تمہیں پتا ہے فقیر بولی بولنا ہے اسی طرح سیر بلے شاہ کسونی رام تلہ فرمانے ہیں کالو بلا کوئی گونگے ڈورے نہ سے اس نفس شیطان پلیت چکی تھا وہ ازلی پلیت ہے توجہ ہے نا توجہ رکھا جائے میں توجہ سے کچھ عرض کرنا چاہنا میرے سمجھ نہیں پی ہوگی قید کا سہارا لیا میں من کلا من کلام رب نال ہم کلام ہوا فرض کی بڑا کیف ہے بڑا مزہ ہے بڑا سرور ہے بڑی کفیت ہے میرے اللہ تو مہربانی کر رہا ہے میرے نال ہم کلام ہونا ہے دل کر رہا میں دیکھا ہوں رب ارنی جواب ہے لن کرانی یہ تو ترجمہ یہ نہیں کہ میرے کوئی نہیں دیکھ سکتا پہاڑ نے تھوڑا جا جلوا کٹیا کہ پہاڑ بولو بولو پہاڑ اڑ گیا کہ موسیٰ علیہ السلام وہ جنگل گم ہو گئے ٹھیک ہے تھوڑا جہا جلوا ہے جس کے فل جلوا تین پتا نہیں کی قدم تفا میں کی من رہا اس کا درا تھا دوسری اگے سر میرا کوئی جمال ہا فقیر بولے گے دیکھنے والے کی طاقت ہے اللہ پر اللہ نہیں یاد آتا ہے خدا دے کے صورت میں بلکہ فقیر پھر بولے ہے انہیں کہا چپ کر انہوں نے بد بختن بتاوے جنہیں نہیں جتا وہی کن گلا جنہیں ویکھ لیا اسے بول دے نہیں جی راز حقیقت نو جان دے نے وہ راز حقیقت کھول دے نے جڑے راز حقیقت نو جان دے نے وہ راز حقیقت بس اس تک کی مناسب سی پتہ نہیں جانا چاہیے اللہ دی اپنی شان دے مطابق نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی توجہ دیتی نا کتابہ جاندہ ہے نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دی نوری پسینہ آیا انہوں نے لفظاں کی آجا لیا ہوئے ازاق اللہ علیہ وسلم دی وہ تک پہنچ لیا میں نوری قطرے دیتے اور انہوں نے نوری قطرے وچوں نبیان تے رسولان دی روح پیدا ہوئی ہیں
قطرے اچھا سمجھ لیے کہ فقیر دی بولی ہے سب پہ دور سے بول بھی نہ پوچھو سب آلو پوچھو سب پہ نور اسے دے نوروں اس دا نور ہلو سب پہ نور اسے دے نوروں اس دا نور ہلو اللہ دا بریلی دا مطلب فرمانا نے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے ڈاکٹر اقبال کہیں گے مصطفیٰ آئی نہ جی یا ہن انہاں لفظاں تے پہنچے ہیں روح چمکی نا آدم علیہ السلام کی بولی یا اللہ اے کون ہے فرمایا او وی جے صدقے تانوں پیدا کیتا جی اللہ نے کی فرمایا ہن سنو ذرا وہ ایت پوری سنو وایذا قال اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکما ثم جاء رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن اللہ فرماتا ہے سنیا سنیا او ویلا یاد کر جب میں نبیاں کو لوں گا لا لا ویلا یاد کر اجے دنیا تے نبی کوئی نہیں آیا اجے کوئی دین نہیں کوئی کلمہ نہیں کوئی امت نہیں اللہ فرماتا ہے او ویلا یاد کر جب میں نبیوں کو وعدہ لیا ایتھے کوئی چھوٹا جا بچہ ہوے اے بچہ بیٹھا ہے کتنی عمر ہے تے جتی نہ کرا مدثر نو آکھا تہاڈے سامنے او مدثر پتہ ہی جدوں سن پہن دی جنگ لگی سی جہاز کھے سن مسلمان کا جذبہ کی سی چمنڈے ٹینکوں کے تھلے کھے پلٹایا سڈیا گادیاں کے شہیدوں نے تینوں پتا سی کالے کے لوگ ڈنڈے ویک کے پنڈا کے لوگ ڈانگا لا کے چپ کر رہے ہو میں تو نو ہے ہی نہیں سن یاد کر جب میں نبیاں کو وعدہ لیا دس تو حضور ہے سن کے نہیں خدا کی خدائی اندر سب سے پہلے مجھے سبحان اللہ اول مخلوق کے حقیقی اول مخلوق کے حقیقی اتنی مولوی نہیں پتہ لگا اتنی فقیر بولیا ہے صاحب حال بولیا ہے وہ کہ خدا خود میرے مجلس لفظ بو اندر اللہ مدہ خسرو خدا خود میر مجلس بون اندر اللہ مدہ خسرو محمد شب میں دل بون شب جائے سمجھ آ رہی ہے تو سبحان لگا سبحان اللہ نور اول مخلوق حقیقی نور چلتا چلتا آدم علیہ السلام کو سلام بلایا سبحان اللہ ایک گل یاد رکھا جی پاک پشتاں تے پاک ریما چاہے تو لفظ سن لو پاک پشتاں تے پاک ریما چ منتقل آیا ایک یاد رکھا جی جتنے حضور نے موتی کی گل یاد رکھو ایک دلیل بھی دی جا گا جتنے حضور نے
اتھے پلیتی نہیں جتھے پلیتی ہے اتھے حضور نہیں سن لو جتھے حضور نے اتھے پلیتی نہیں جتھے پلیتی ہے دیکھو میرے بھائیاں بچیاں بزرگاں جیسے بھی بیٹھے ہو ایمان درنا مسیح سے بیٹھے ہو زور لا کے دسیا جائے اچھی بول کے دسیا جائے بیمار بندے نو نہیں کہنا پیا حضور دے غلاماں نوں دعوت دینا حضور واسطے بولیا جائے حضور دی عزت واسطے بولیا جائے اے گندی مکھی ہے حضور دے جسم سے بیٹھی نہیں اچھی بولو نہیں بولی نہیں بولنا اچھا بولو حضور دے جسم سے مکھی بیٹھی نہیں اینوں کیویں لگ پیا سی اتھے نہیں بہنا خود سوچو خود سوچو مولوی تے او شعبہ ہے اے گل یاد میں رکھا جی ساری عمر بچیاں نے دسیا جائے مولوی تو شعبہ ہے جنہوں نہ تو مطمئن کر سکے نہ کر سکے گا تے نہ اینا ہونا جائے مشینی گلی کا سی ہر کلمہ پڑھنے والا ہی لگے گا ملاد منا یا نہیں منا ہر بندے دے اپنے دلیات میں لکم دین حکم علی دین نہ میں کبھی گالا کر دیا نہ میں کبھی کافر مشرک آتے ہیں جو گل کرنا پیا کسی نو پوچھ لو مکھی بیٹھی ہے بولو نے ڈکیا سی اس کو بہن دینی خود سوچو جڑا مکھی نہیں بہن دیتا اللہ اللہ تو کسی گندے بندے نو یا بی بی نو حضور نو دی بسمت ہو سکتی ہے بلکہ ایک اور سن لو حضور دی نلائن شریف سرکار دی پاپوش مبارک اسی پائیے تے جتی سرکار دے قدمہ تھلے آ رہے تے نلائن شریف سر پہ تیرے کو مل جائے جب نال پاک حضور تو پھر کہے گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہے موئی کیڑی پیتی گئی تھلے موئی کیڑی ایک روایت چلے کہ مینگن سی بکری نلائن پاک چلے آ رہی کتنا ڈر لگا ہونا سرکار نے ٹرتے ٹرتے تشیل لے جوڑا سارے اپنی جگہ پہ بیٹھ کے سید الملائکہ آئے نام نام کو کوئی دلیل نہیں سید الملائکہ حضرت جبریل علیہ السلام آپ کے رسول نے سنیا رب نے بھیجا جوڑا صاف کرا لے جڑے جوڑے نال بھی داغ لگتا رب نو بارش نہیں بدنصیب لوگ نے جڑے واعظ نے مصطفیٰ کی بے عزتی کرتے ہیں بدنصیب لوگ نے جڑے ازواج مصطفیٰ کی بے عزتی کرتے ہیں بدنصیب لوگ نے جڑے کسی صحابی کی بے عزتی کرتے ہیں بدبخت بدنصیب نے جڑے آل نبی اولاد علی دی حضور دی اولاد پاک دی توہین کرتے ہیں تو مکھی بھی بیٹھ جائے گا جی پریدیاں بیدیاں کرن تو بعد لوگ ایمان رکھ دے تے سڈی حضور شفاعت فرماؤں گے شفاعت تے فرماؤں گے جے حضور دی امت چھٹے گا تے اللہ اللہ میں تینوں دس تے فکر کرنا تیری ماں باپ دی کو گستاخی کرے تو انہاں پیار کرے گا تے اتنے مارے گا بولو تے صحیح تہاڈے گھر دی نوں گالا کڈے تہاڈے لگدیاں نوں گالا کڈے تہاڈے بچیاں دا دشمن ہوئے اے انہوں لڈو کھوا پے تے اتنے مارو گے تیرے چ اینی غیرت ہے تو انہوں کی سمجھ نہیں مارے واہ کیا بات یہ بچنا ہی نا تے مدینے دی مٹی دا احترام کرنا سرما ہے میری یار کا خاک مدینہ و نجف ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں خواب سرما ہے میری یار کا خاک مدینہ و نجف خیرہ نہ کر سکی مجھے نام سے فرانا سرما ہے میری یار کا خاک مدینہ و نجف اے حقیقہ جنہاں نے پیار کیتا نا حضور نال عقیدت رکھی ہے کدو نو کدو نہیں کہندے کدو شریف کہندے نے بلکہ فرماتے ہیں نہیں کھانی نہ کھاؤ اے نہ کہو میں یہ سبزی پسند نہیں کیونکہ سبزی حضور نے پسند کیتی ہوئی ہے کتنے حضور کے والدین حضور کے صاحب حضور کی ازواج حضور کی اولاد پھر امید رکھیں اللہ سب ہدایت آمین